أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بخاری اور مسلم شریف یہ حدیث دونوں میں موجود ہے، آپ کے سامنے بیان کی جا رہی ہے. ثواب کی نیت سے دوست احباب کے ساتھ شیئر کیجئے. سیدنا ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس ہدایت اور علم کی مثال جس کے ساتھ اللہ نے مجھے بھیجا اس بارش کی طرح ہے جو کسی زمین پر برسی، بس اس زمین کا ایک حصہ عمدہ تھا، اس نے پانی کو اپنے اندر جذب کیا اور گھاس اور دیگر بہت سی جڑی بوٹیاں اگائیں، اور اس کا ایک حصہ سخت تھا، اس نے پانی کو روک لیا، تو اس کے ذریعے سے اللہ نے لوگوں کو نفع دیا، انہوں نے خود بھی پیا، جانوروں کو بھی پلایا اور کھیتوں کو سیراب کیا، اور وہ بارش زمین کے ایک حصے کو بھی پہنچی جو چٹیل تھا، جس نے پانی روکا اور نہ کوئی گھاس اگائی. بس یہی مثال اس شخص کی ہے جس نے دین میں سمجھ حاصل کی اور اس ہدایت سے اسے نفع پہنچایا اللہ نے، جس کے ساتھ اللہ نے مجھے بھیجا، بس اس نے خود بھی علم حاصل کیا اور دوسروں کو بھی سکھلایا. اور اس شخص کی مثال جس نے اس کی طرف سر اٹھا کر بھی نہ دیکھا، توجہ نہ دی اور نہ اللہ کی اس ہدایت کو قبول کیا، جس کے ساتھ اللہ نے مجھے رسول بنا کر بھیجا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.